ये हजरत जो है यहाँ खिदमत खादिम है, ये खादिम है और मोहम्मद जाबिर इनका नाम है। यहाँ पे अगर आओगे तो इनसे मुलाकात करना ज़रूर। असल में यूट्यूब पे डालूंगा मैं इसको, आप देखना जरूर और दुआ करना। میرے اللہ میرے مولا تو میری لاج رکھ لینا، میرے اللہ میرے مولا تو میری لاج رکھ لینا، نہیں ہے دوسرا کوئی۔ میری دل کی کیفیت ہے وہ کیا ہے وہ اللہ میرا رب جانتا ہے۔ اتنی خطرناک موسم میں، اتنی خطرناک جگہ پر اور ایک دم خطرناک حالت میں آنا یہاں امپاسبل تھا، مگر ہے نا دل ایک دم کھینچا جا رہا تھا، سرکار بلا رہے تھے آ جا آ جا، اور دیکھو سرکار نے اپنے قدموں میں بلا لیا الحمدللہ۔ یہاں کوئی بھی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے ہمارے علاوہ، یہاں کوئی بھی نہیں ہے۔ اتنا بڑا پتھر جو آپ دیکھ رہے ہو قدموں میں آ کے رکا ہوا ہے سرکار، کے بعد میں سب کچھ۔ میری اللہ میرے مولا تو میری لاج رکھ لینا، میری اللہ میرے مولا تو میری لاج رکھ لینا، نہیں ہے دوسرا کوئی سوا تیرے قریب۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ مجھے ویسا بنا دے تو کہ جیسا چاہتا ہے تو، مجھے ویسا بنا دے تو کہ جیسا چاہتا ہے تو، مجھے جو دیکھ ہو جائے وہ فوراً ہی تیرے قریب۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ چھپاتا ہے گناہوں کو تمہارے عیب سارے، وہ چھپاتا ہے گناہوں کو تمہارے عیب سارے، وہ پلٹ آؤ تم اس کی بارگاہ میں، وہ بڑا ہے قریب۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ سنانا نہیں تم اپنا غم کبھی دنیا کے لوگوں کو، سنانا نہیں تم اپنا غم کبھی دنیا کے لوگوں کو، سناؤ حال دل اس کو وہ یکتا ہے بڑا ہی رحیم۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ میرے مولا سمینا پر کرم تیرا ہمیشہ رہے، میرے مولا سمینا پر کرم تیرا ہمیشہ رہے۔ مجھے جس نے کیا اللہ میرے اللہ تیرے قریب۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم
کی اوقات کچھ بھی نہیں جو تیری حمد بیان میں کروں میری اوقات کچھ بھی نہیں گر پڑ کے یہاں پہنچا مر مر کے اسے پایا گر پڑ کے یہاں پہنچا مر مر کے اسے پایا چھوٹے نا الہی اب سنگے در جانا نا تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانا دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے دنیا میں مجھے محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانا تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانا تو ماہ نبوت ہے آقا اے جلوہ جانانا کیا پیش کروں تجھ کو کیا چیز ہماری ہے کیا پیش کروں تجھ کو کیا چیز ہماری ہے یہ دل بھی تمہارا ہے یہ دل بھی تمہارا ہے یہ جا بھی تمہاری ہے مورے انگنا موئن الدین آیو رے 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 ہندل ولی پہ میں جان لٹا دوں ہندل ولی پہ میں جان لٹا دوں ہندل ولی پہ میں جان لٹا دوں اپنے خواجہ پہ میں تن من ماروں اپنے خواجہ پہ میں تن من ماروں میں تو تن من ماروں میں تو تن من ماروں سر پہ رہے میرے رحمت کے سائے مورے انگ نہ موئن الدین آیو رے مورے رنگ نہ موئن الدین آیو رے مورے رنگ نہ موئن الدین آیو رے مورے رنگ نہ موئن الدین آیو رے آج مورے گھر دھوم مچی ہے آج مورے گھر دھوم مچی ہے خواجہ پیا کی شادی رچی ہے خواجہ پیا کی شادی رچی ہے دولہا بنا ہے خواجہ دولہا بنا ہے خواجہ دولہا بنا ہے خواجہ جھوم کے گاؤں مورے رنگ نہ موئن الدین آیو رے مورے رنگ نہ موئن الدین آیو رے نانی دیکھ رہے ہو آپ منظر کہ کتنی پیاری پیاری ہوائیں چڑھ رہی ہیں بادل چھو کے نکل رہے ہیں اور میں حضرت کے سریانے بیٹھا ہوا ہوں اور دل اس وقت کیفیت میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتا ہوں سپیچ لیس کہ میری کیفیت کیا ہے ہماری کیفیت کیا ہے کہ جس درگاہ کو میں نے فوٹو میں دیکھا تھا میں اتنا بے چین ہو گیا پھر بعد میں میں نے اللہ سے دعا کی مولا اگر تو چاہے گا تو مجھے یہاں پہنچا دے گا دل ایسا تھا میرے پاس ایک روپیہ نہیں تھا یہاں آنے کے لیے حقیقت میں ایک روپیہ نہیں تھا یہاں آنے کے لیے اور آپ سے میں کہہ رہا ہوں یہ سمجھ لو کہ یہ ہماری چینل کا سب سے مہنگا بلاگ ہے سب سے مہنگا بلاگ ہے اور مہنگا بھی اور بہت ہی کرامتی بلاگ ہے کرامتی بلاگ ہے کہ یہاں پہنچنا امپاسبل تھا ہمارے لیے مگر ہے نا سرکار نے الحمدللہ ہمیں بلا لیا اپنے آستانے پہ سرکار نے بلا لیا مجھ پہ اتنا نیازی کرم ہو گیا مجھ پہ اتنا نیازی کرم ہو گیا دنیا کہنے لگی پنجتن کا گدا اس گھرانے کا جب سے میں نوکر بنا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن یہ نسل کریموں کی لجپال گھرانا ہے
करीमों की। लजपाल घराना है कि मैं ही नहीं उन पर, कुर्बान जमाना है जो रबे दो आलम का, महबूब यगाला है। कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, सहरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, सहरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, सहरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, हसनैन का नाना। मेरी औकात कुछ भी नहीं जो तेरी हमद बयां मैं करूं, मेरी औकात कुछ भी नहीं जो तेरी हमद बयां मैं करूं, मेरी औकात कुछ भी नहीं जो तेरी हमद बयां मैं करूं। हम खाक हैं और खाक ही मावा है हमारा, खाक तो वो आदम जदे आला है हमारा, मेरी औकात कुछ भी नहीं जो तेरी हमद बयां मैं करूं, मेरी औकात कुछ भी नहीं जो तेरी हमद बयां मैं करूं। बना मोहसिन को या अल्लाह तू दुनिया में बड़ा ही सखी, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील। मेरे अल्लाह मेरे मौला तू मेरी लाज रख लेना, मेरे अल्लाह मेरे मौला तू मेरी लाज रख लेना, मेरे अल्लाह मेरे मौला तू मेरी लाज रख लेना। नहीं है दूसरा कोई सिवा तेरे मेरे करीब, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील। मेरे मौला ज़मीना पर करम तेरा हमेशा रहे, मेरे मौला ज़मीना पर करम तेरा हमेशा रहे, मुझे जिसने किया वल्ला मेरे अल्लाह तेरे करीब, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील। सुनाना नहीं तुम अपना गम कभी दुनिया के लोगों को, सुनाना नहीं तुम अपना गम कभी दुनिया के लोगों को, सुनाऊं हाल दिल उसको वो यकता है बड़ा ही करीम, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील। छुपाता है गुनाहों को तुम्हारे ऐब सारे, वो छुपाता है गुनाहों को तुम्हारे ऐब सारे, वो पलट आओ तुम उसकी बारगाह में, वो बड़ा ही करीब, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील। मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ
बैट्स कमेंट करते हैं ना, वहाँ भी देवबंदी जितने भी हैं, जो बैट्स कमेंट करते हैं, जो देखते हैं, जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब करके रखा है, तुझसे और जन्नत से क्या मतलब, वहाँ भी वहाँ दूरों, अभी दूरों हम रसूल अल्लाह के, और सूरज उल्टे पाँव पलटे, चांद इशारे से वो चाक, अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूल अल्लाह के, अंधे नजदी देख ले कुदरत वली अल्लाह की, अंधे नजदी देख ले कुदरत वली अल्लाह की। जो पड़ा जो पत्थर है ना, उसके सर में बैठे भाई, जगह को मालूम मामूली मत समझना, जहाँ मैं बैठा हूँ तो मुझे मालूम है कि क्या क्या हो रहा है, इस जगह को मामूली मत समझना, और अगर अल्लाह ने आपको नवाजा तो इस जगह पर आप जरूर आना, फिर इसके बाद में आपको खुद कैफियत मालूम पड़ेगी कि यहाँ का मंजर क्या है। अब हुजूर की बारगाह में सलाम पढ़ते हैं, फिर देखो मंजर क्या होगा। شہبہارِ شفاعت بے لب سلام مصطفیٰ جانِ رحمت بے لب سلام صدقات و غوث الورٰی کا صدقات و یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا جان کر کافی سہارا لے لیا ہے در تمہارا خلق کے وارث خدا را لو سلام آقا ہمارا یا نبی سلام علیکا سلام علیکا صلوات اللہ علیہ وسلم۔ لوگ کھڑا ہوں میں آستانے کے پاس، اور جتنے جن لوگوں نے بھی مجھ سے دعا کے لیے درخواست کی ہے، دعا کر لیجیے حضرت کی بارگاہ میں۔ ایسا نہیں کہ آپ یہاں نہیں ہیں تو آپ کی دعا قبول نہیں ہوگی، اللہ کے ولی ہر جگہ سے سنتے ہیں، لیکن دل بے چین تھا یہاں آنے کے لیے۔ دل بے چین کیا تھا، حضرت نے بلا لیا الحمدللہ، اور کہتے ہیں نا کہ نہیں ہے ذاب سفر پاس جن غلاموں کے، انہیں بھی در پہ بلانا حضور جانتے ہیں۔ یہ پتھر دیکھ رہے ہو آپ، زندہ کرامات ہیں یہاں کی، اگر گر جاتا تو نہ جانے ہزاروں کی جان چلے جاتی، بہت بڑا پتھر ہے۔ بس حضرت یہاں پہ آرام فرما رہے ہیں اس پتھر کے سائے میں۔ تو میری دل سے دعا ہے، اللہ پاک جن لوگوں نے بھی مجھ سے دعا کی درخواست کی ہے، جن بہنوں کے رشتے نہیں آ رہے، جن بہنوں کے رشتے نہیں آ رہے، مجھے نام تو میرے ذہن میں نہیں ہے، لیکن اللہ ہر نام جانتا ہے، اللہ ہر شے پہ قادر ہے۔ میرے دل سے دعا ہے کہ جن کے رشتے نہیں آ رہے، اللہ پاک بہتر سے بہتر رشتے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک میری بہن کے لیے بہتر سے بہتر رشتہ جو ہے غیر سے عطا فرمائے، اور اللہ پاک میرے احمد رضا جو میرا بھانجا ہے، جو ابھی ابھی دنیا میں آیا ہے، اللہ پاک اس کو حقیقتاً احمد رضا کا عاشق بنا دے، احمد رضا کے نقش قدم پر اللہ پاک اس کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک میری پیاری سی امی جان کو جو ہے خوب نوازے، اللہ پاک میری امی کی صحت میں بہت برکتیں عطا کریں۔ سلمان بھائی جو اپنا کام چھوڑ کر آئے میرے پاس، اللہ پاک ان کی دکان میں خوب برکتیں عطا کریں، ان کی روزی میں، ان کے مال میں اللہ پاک خوب برکتیں عطا کریں، ان کی آنے والی نسلوں کو اللہ پاک عاشق رسول بنائے، ان کی جو بیٹی ہے اللہ پاک ان کو فاطمۃ الزہرا کی کنیز بنائے، ان کی جو بیٹی ہے اللہ پاک اس کی نسلوں کو بھی عاشق رسول بنائے، اور ان کی جو وائف ہے جو اجازت دے دیتی ہے میرے پاس آنے کے لیے، اللہ پاک ان کی وائف کو
یعنی کہ میری بھابھی کو، اللہ پاک ان کی وائف کو خوب خوش رکھے اور ان دونوں میں بہت محبت ہو جس طرح سے یوسف علیہ السلام حضرت زلیخہ کے بیچ میں محبت تھی۔ دل سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کے درمیان میں ایسی محبت پیدا کریں، اور جو بیمار ہیں اللہ پاک مولا علی مشکل کشا کے صدقے میں انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائیں۔ سمراٹ بھائی کو اللہ پاک جزائے خیر دیں، اور بہت جو اولادوں کے لیے مجھے بہت زیادہ دعا کے لیے ریکویسٹ آتی ہے کہ جن بہنوں کی اولادیں نہیں ہیں، اللہ پاک ان کو بہتر سے بہتر اللہ پاک نیک اولاد عطا فرمائے، اللہ پاک صاحب اولاد عطا فرمائے، اور جو اولاد والے ہیں اللہ پاک ان کے اولادوں کو نیک بنائے۔ اور میرے لیے دعا ہے اللہ مجھے اتنا نواز دے میں اسی سال اپنی امی کو مدینہ دکھا دوں، آمین تو بولو۔ اللہ پاک مجھے اتنا نواز دے کہ اسی سال میں اپنی امی کو مدینہ دکھا دوں، اور جو ہے بس آپ میری امی کے لیے دعا کریں۔ میری امی کی دعا ہے کہ یہاں پہ میں کھڑا ہوں اور آپ کو میں زیارت کروا رہا ہوں، میں نے کہا تھا آپ سے ایک ہفتے کے اندر آپ بلاگ دیکھو گے اور یہ آپ کے سامنے آ گیا۔ تو اور ایم از ٹو میک یو ریچ ایوری شرائن اراؤنڈ دا ورلڈ انشاءاللہ۔ یہ نہ سوچنا کہ دنیا کی زیارت، یہ انڈیا کی زیارت کرانا ہے، دنیا کی زیارت کرانا ہے۔ یہاں کا راستہ بھی نہیں مجھے معلوم تھا حقیقتاً، یہاں کا راستہ بھی مجھے نہیں معلوم تھا اور الحمدللہ میں آ گیا۔ سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک، اندھے ندیدی دیکھ لے قدرت ولی اللہ کی۔ پتہ نہیں دیکھا آپ نے، ہو گئی زیارت مکمل الحمدللہ حضرت شیخ فرید الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، کیونکہ یہ پیچھے زیادہ ہے مزار شریف اور یہاں کا کلائمیٹ تو ایک دم اوسم ہے، تو دل خوش ہو گیا ایک دم۔ آنکھیں میں نے گمان بھی نہیں کیا تھا کہ یہاں پہنچوں گا، لیکن اللہ کی ذات سے مجھے امید تھی کہ اللہ مجھے پہنچا دے گا ان شاء اللہ، اور پہنچ گیا آپ کے سامنے یہ بلاگ آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو ناظرین یہ جو پتھر ہے اس کا، یہ جو پتھر ہے اس کا واقعہ یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ پتھر پہاڑ کے ایک حصے سے گرا ہوا تھا۔ اب دیکھا آپ نے کتنا بڑا پتھر ہے، ایک آگے سے اتنا بڑا پتھر ہے، اور اگر یہ نیچے گرتا نا تو یہ ہزاروں کی جان لے لیتا، ہزاروں کی جان لے لیتا، لیکن پتھر گرا حضرت کے قدموں کے پاس آ کے، اور وہ بھی آپ نے ڈسٹینس فاصلہ دیکھا، میں نے آپ کو زوم کر کے دکھایا تھا کہ کتنے فاصلے پہ وہ پتھر رکا ہوا ہے، اور حضرت کے قدموں پہ آ کے وہ پتھر وہاں پہ رک گیا۔ یہ اللہ کی قدرت ہے، اللہ کا احسان۔ تو ناظرین اس بلاگ کو اتنا شیئر کرنا، اتنا شیئر کرنا کہ ہر کوئی دیکھے۔ اور ناظرین یہ حضرت افغانستان کے سرزمین سے یہاں پہ تشریف لائے تھے، افغانستان سے یہاں پہ تشریف لے کر آئے، اور یہاں پہ جو ہے کیرلا کی سرزمین پہ یہاں پہ آرام گاہ حضرت کی بنائی گئی، اور بڑے کرامتی اللہ کے ولی ہیں۔ سب سے بڑی کرامت تو آپ پیچھے دیکھ رہے ہو پتھر، وہی ہے، اگر گر جاتا تو جانا کیا ہو جاتا، بہت بڑا پتھر ہے، بہت بڑا پتھر ہے۔ تو جزاک اللہ خیر، دل سے دعا ہے کہ آپ یہاں پہ آنا ضرور، اور امید کرتا ہوں کہ بلاگ آپ کو پسند آئے گا۔ ملینز بھی تو جانا چاہیے، ورنہ سمجھ لینا ملینز بھی تو جانا چاہیے، ویڈیو ٹرینڈنگ پہ جانا چاہیے، پھیلا دو ہر طرف، دکھا دو ولی کی شان۔ اور شاہد بھائی کا سلام میں نے پیش کیا، ارشاد بھائی کا سلام میں نے پیش کیا، مجاور صاحب نے جو ٹکٹ نکالے فلائٹ کی ان کا سلام میں نے پیش کیا، پوری ٹیم کے لیے دعا کی گئی، اللہ پاک میری ٹیم کو سلامت رکھے، جن کی شادی ہو گئی ہے اللہ پاک انہیں بھی سلامت رکھے، جن کی شادی نہیں ہوئی اللہ پاک انہیں بھی سلامت رکھے۔ کیپ سائلنٹ کیوں لکھا ہوا ہے یہ پتہ نہیں ہے، لیکن یہاں پہ نہیں وہ سانپ کا ہے، اسی لیے تو سانپ وغیرہ جو ہے یہاں پہ بہت ہیں۔ ناظرین جانے کا تو یہاں سے میرا دل نہیں کر رہا ذرا بھی، لیکن موسم جو ہے وہ بہت زیادہ یہاں کا زبردست ہے، بہت زیادہ موسم جو ہے وہ فوگ فوگ بارش والا موسم ہے، اور اس کے بعد میں نا ہماری جیپ بھی وہاں کھڑی ہے، اندھیرا ہونے سے پہلے ہم لوگوں کو نکلنا ہے یہاں سے۔ تو جو ہے یہاں سے روانہ ہو رہا ہوں میں ابھی، تو جزاک اللہ خیر، امید کرتا ہوں کہ یہ بلاگ آپ کو پسند آیا ہی ہوگا، اور آپ فوٹو وہ بہت کافی وائرل ہو رہی تھی یہاں کی، تو اب میں نے جب فوٹو دیکھا تو میرا بھی جو دل ہے نا ایک دم آ گیا کہ مجھے یہاں پہ جانا ہی ہے، اور اللہ نے الحمدللہ مجھے یہاں پہ پہنچا دیا۔ اور میں دعا کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کی بھی حاضری یہاں پہ کبھی نہ کبھی ایک بار تو انشاءاللہ یہاں پہ حاضری دینا ضرور، کافی مزہ آ جائے گا انشاءاللہ۔ اور یہ بلاگ کا سمراٹ بھائی، اور ناظرین میری ہمت اور بڑھ گئی اس لیے کیونکہ کیرلا کے ساتھ ہی ہمارے سمراٹ بھائی میرے ساتھ میں تھے، اور بہت سپورٹ کیا بھائی نے، بہت زیادہ سپورٹ کیا بھائی نے، اور اپنا کام چھوڑ کے جب سے میں آیا ہوں ایک تاریخ سے لے کے چار تاریخ تک کا بھائی نے چھٹی کی صرف خاص میرے لیے، اور یہی نہیں بلکہ بہت خیال بھی رکھ رہے ہیں، اور اللہ پاک سمراٹ بھائی کو جزائے خیر دیں، ان کے کاروبار میں اللہ پاک خوب برکتیں عطا کریں۔ تو
चलिए यहाँ से अब रवाना हो रहा हूँ, अल्लाह आप सबको खुश रखे, सलामत रखे, आना ज़रूर यहाँ पे। ये है इडुक्की डिस्ट्रिक्ट में, मैं एड्रेस भी इंशाल्लाह पूरा दे दूंगा नीचे और कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दूंगा इंशाल्लाह, तो आना ज़रूर। अल्लाह आप सबको खुश रखे, सलामत रखे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।